अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये मैंने भी सारा सुना अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि शेख मोहम्मद शरीफ को बहुत हम पुराने से सुन रहे हैं। जब हम इधर नई नई आए थे कनाडा में 2003 2004, और उसके बाद जब बच्चों ने सुनना शुरू किया तो अभी ये याद कर रहे थे कि शेख मोहम्मद शरीफ ये कहा करते थे कि बोट में बैठना सबको पसंद है, लेकिन बोट बनाएगा कौन। और ये जो आखिरी वीडियो मैंने आपके साथ उनकी शेयर की है ना, हाउ टू रेज विद द टाइड ऑफ राइसेस एंड एंजाइटी, और ये लास्ट वीडियो थी उनकी जो उन्होंने पोस्ट की थी। और ये 3 डे चैलेंज जो इन्होंने करना था, बस ऐसे करते थे कि एक्साइटेड रखते थे लोगों को अल्लाह के बारे में, अल्लाह के साथ ताल्लुक़ के बारे में, दुआ के बारे में। और कभी भी ये नहीं चाहते थे कि आप मिस्कीन बन के बैठ जाओ। और कहते होते थे कि अपने बच्चों को स्लेव ना बनाओ, जॉब्स के लिए ना पैदा करो बच्चे, उनको उनका अपना बॉस बनाओ, उनको कहो कि बिज़नेस करो। बिज़नेस के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरका की दुआ की, अपने बच्चों को लीडर्स बनाओ, अपने बच्चों को स्लेव्स ना बनाओ। तो देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट ही टॉट अस। यकीन करें कि वाकई दिल ऐसे दुखा हुआ है और ऐसे दिल से दर्द हुआ है इस ख़बर के ऊपर। लेकिन बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेहतर जानता है कि किसी बंदे के जाने का बेहतरीन टाइम क्या है। हम अपनी सोचों में होते हैं कि हमें कौन सपोर्ट करेगा, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है कि उनका बेहतरीन जाने का टाइम क्या है। वहाँ उनकी इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह हम बेहतरीन उम्मीद रखते हैं। जैसे उनकी पीछे बातें हो रही हैं, जैसे था ना एक हदीस में आता है कि जनाज़ा गुज़रा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाजिब हो गई, और दूसरा जनाज़ा गुज़रा तो फरमाया वाजिब हो गई। तो सहाबा ने कहा क्या वाजिब हो गई, एक भी जनाज़ा गुज़रा तो आपने कहा वाजिब हो गई, दूसरा भी गुज़रा तो वाजिब हो गई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी तुमने अच्छी बातें याद की उसके जनाज़ा के गुज़रते वक्त उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, और जिसकी बुराई को याद किया उसके लिए जहन्नुम वाजिब हो गई। यानी वो क्या चीज़ छोड़ के गया है, कौन सी अपने इम्प्रेशंस पीछे छोड़ के गया है। ज़ाहिर है अगर नेकी छोड़ के गया है तो वो सदका जारिया के तौर पर चलती रहेगी और लोगों को उसको उसकी बेहतरी याद रहेगी। और अगर कोई बुरा है और बुरे काम करके गया तो जब जब उसकी याद आएगी तो उसकी बुराई साथ उसकी याद आएगी। नाउज़ बिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको महफूज रखे। हम सब ने अपने बारे में सोचना है कि एक तो ये कि हमारी इमीडिएट फैमिली, सबसे पहला रिएक्शन उनका क्या होगा हमारे मरने के ऊपर। फिर लोग जिनके साथ हमारा इंटरेक्शन होता था, क्या रिएक्शन होगा, क्या चीज़ पहले याद आती है। मैं आपको बार बार कहती हूँ ये सोचा करें कि मैं मर जाऊँ तो मेरे मौत की खबर सुनते ही सबसे पहली सोच उनके दिल में क्या आएगी, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम। कि ये सोचना कि क्या सोच सबसे पहले, क्या दिमाग में उनके एकदम मेरी पिक्चर, मेरी क्या बात याद आएगी। और हक बात है, सीधी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी पूरी सी कोशिश ये करनी है कि अल्लाह ताला की बात बताएं, अच्छे तरीके से बताएं, एहसान के तरीके से बताएं, और डेस्परेट होके अपने सर पर उनकी हिदायत को ना लें कि इनकी हिदायत मेरे सर ही है, अगर ये हिदायत पे नहीं आते तो अल्लाह मुझसे पूछेगा। नहीं, हमने अपना काम करना है और अल्लाह ताला के सामने अकेले खड़े होकर यही कहना है, अल्लाह ताला वी ट्राइड आवर बेस्ट, हिकमत के साथ, एहसान के साथ, मोहब्बत के साथ हमने अपनी पूरी कोशिश की। ना कि गाली गलोच, मार कुटाई, ताना, गुस्सा, डेस्परेशन, एंजाइटी, उसके साथ कोई काम सुधरता नहीं है, कोई काम सुधरता नहीं। दुआ के साथ सब काम सुधर जाते हैं, और सिंसेरिटी के साथ आप करते रहें करते रहें करते रहें। डोंट स्टॉप टिल वी डाई, वी नीड टू डू दैट।
اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہدایت دینے والا ہے، نہ کوئی داعی، نہ کوئی ٹیچر، نہ کوئی ماں باپ، نہ کوئی بہن بھائی، کوئی کسی کو ہدایت نہیں دے سکتا، کوئی کسی کو ہدایت نہیں دے سکتا۔ آپ دیکھتے ہیں، آپ بالکل سچ اور حق بات بہت اچھے طریقے سے بھی کر رہے ہوتے ہیں، دوسرا اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہوتا، اور آپ حیران ہوتے ہیں کہ اس کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی جو میں کہہ رہا ہوں، میں تو سچی بات کہہ رہا ہوں، اس کے بھلے کی بات کہہ رہا ہوں، اس کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ کیونکہ آپ کا کام بتانا ہے اور ہدایت اللہ کا کام ہے، ہدایت دینا۔ آپ نے بتانا بھی ہے اور آپ نے دعا بھی کرنی ہے، اور آپ کی دونوں کوششیں انشاءاللہ باذن اللہ اگر سنسیریٹی ہے تو قبول ہوں گی، اور ہدایت اللہ تعالیٰ دے دے گا۔ اور کس وقت دے گا؟ وہ بہترین وقت ہوگا، جس وقت ہدایت جائے گی وہ بہترین وقت ہوگا، کہ جس وقت ان کو وہ ساری چیزیں پلٹ پلٹ کے واپس آتی ہیں جو کہ ہو سکتا ہے زندگی میں دے، ہو سکتا ہے ہم نہ ہوں اس دنیا میں، اور ہماری نسلوں کے اندر انشاءاللہ باذن اللہ یہ خیر جائے گی۔ ہم یہ دعا کر کے جائیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں میں یہ باتیں سلامت رہیں، قرآن کی، حدیث کی، جو ہم بتاتے رہتے ہیں اور ان کو چلاتے رہنا۔ تو دعا جیسے ابراہیم علیہ السلام کی، جس رب نے قبول کی تھی نا میری پیاری بہنوں، وہی رب ہے، وہی رب ہے ارحم الراحمین، وہی رب ہے الرحمن الرحیم، وہی قبول کرنے والا ہے، وہ کر لیتا ہے، رب نہیں بدلا، ایک ہی رب ہے۔ تو ہم ایسے لوگوں کے جانے کے اوپر اپنے دل کے اندر ایک شدید درد محسوس کرتے ہیں، اور اس چیز کا دکھ کرتے ہیں کہ اتنا پیارا انسان اس دنیا سے چلا گیا، ایک مددگار تھا، دین کا مددگار تھا، لوگوں کو اللہ کے قریب بلانے والا تھا۔ ہاں بہت بڑا نقصان ہوا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حکمت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فیصلے کو ہم چیلنج نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں الحمدللہ علی کل حال ما کان فی، اللہ ہی کے لیے جو اس نے دیا، اللہ ہی کا ہے جو اس نے لیا، ہمارا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں۔ تو لیکن یہ کہ پھر اب ہم اپنے بارے میں سوچیں، وہ تو بندہ چلا گیا اور کیا اس کے کام اب سامنے آ رہے ہیں، اور کیا سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے جاتے ہیں تو پھر ان کی ہی خیر کی باتیں سامنے آتی ہیں نا۔ ہاں، کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچوں میں سے ایک تھے، اور ان کا نام بھی میرے خیال میں علی ہی تھا، اور وہ فوت ہو گئے۔ جب وہ فوت ہو گئے تو اس وقت ان کے جسم کے پیچھے بوجھ کو اٹھانے کے نشان نظر آئے، اور تب پتہ چلا کہ شہر میں یتیموں، مسکینوں اور بیواؤں کے گھر میں کھانا کون پہنچاتا تھا، کیونکہ کھانا پہنچنا بھی رک گیا، اور انہوں نے ان کی بیگ کے اوپر وہ نشان بھی دیکھ لیے کہ وہ چھپے چھپے رات میں جا کے لوگوں کے گھروں میں وہ چیزیں رکھتے تھے۔ تو جب مر جاتا ہے نا انسان، تو پھر اس کی ساری باتیں ظاہر ہو جاتی ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی شان ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں وہ چیزیں ایسے عام نہیں ہوتی کہ اس کو تھوڑا سا تو اس کے دل میں آ جائے وہ چیز۔ الحمدللہ اس کے جانے کے بعد بہت ساری باتیں لوگوں کے سامنے آتی ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ تو ایک بہت بڑا ریمائنڈر ہے، سڈن ڈیتھ، جو بندہ ایمان کے اوپر رہتے ہوئے اللہ کا نام لیتے لیتے مسلمان فوت ہو جائے، آپ رشک کیا کریں اس کے اوپر، آپ کہیں اللہ کیسی وہ سیڑھی پار کر گیا، وہ منزل پار کر گیا جو ہم نے کرنی ہے، which is difficult and we دعا that اللہ سبحانہ وتعالی ایمان کے ساتھ لائے، ایمان کے ساتھ لے کر جانا، یہ دعا بہت بڑی ہے فتنے کے دور میں ہمیں۔ تو میں سب سے یہ کہوں گی کہ جہاں آپ ان کی باتیں سن رہے ہیں نا، آپ وہاں اپنے آپ کو چیک کریں، یہ پریکٹیکل بات ہوگی کہ ہم اپنے آپ کو چیک کریں کہ کس حال میں ہم نے جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں مرتے وقت کلمہ شہادہ نصیب کرے، اور قیامت کے دن اپنے بہترین لوگوں میں شامل کرے، اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے، جنت میں سب سے پہلے جانے والوں میں سے کرے، اور جنت الفردوس الاعلیٰ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسائیگی نصیب کرے، کہ وہ جگہ بہت بڑی ہے اور اللہ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، وہ ہماری یہ دعا قبول کر سکتا ہے، وہ ارحم الراحمین ہے، وہ مجیب الدعوات ہے، وہ قریب مجیب ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے بہترین دین کے کام لے لے، لوگوں کی بھلائی کے کام لے لے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے دل میں خلوص رکھے، صرف اور صرف اللہ کی ذات کے لیے ہم کام کریں،
اور اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ رکھے آخرت کے لیے، اور دنیا میں بھی اس کی خیر ہم کو پہنچائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔